अस्सलाम वालेकुम। एक मरतबा फिर आप सबके सामने हाज़िर हूँ हुमायूं हुसैन एक नए व्लॉग के साथ। और आज का जो हमारा व्लॉग है वो हमने लाहौर के एक हल्का है NA 113 वहाँ पे हम आ गए हैं। और थोड़ी सी आज जो मैंने सोचा कि यार थोड़ी सियासत के ऊपर थोड़ी बातें शातें होनी चाहिए, क्योंकि मैं अक्सर व्लॉग में पूछता होता हूँ कि यार आपको कौन सी पार्टी अच्छी लगती है। एक होती है शेर, एक होती है बल्ला, क्योंकि वो हम कासिम के अब्बे का नाम तो ले नहीं सकते, तो इसलिए हम बल्ला ही कह सकते हैं और इसके अलावा और हमारे पास हाल नहीं है। तो हम अब ब्लॉग को आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं हमारे मेहमान जो हैं उनकी तरफ। और अस्सलाम वालेकुम वालेकुम हाफिज अस्सलाम। इमरान साहब, एडवोकेट, कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह हुमायूं साहब, आप सुनाए ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह सर। आपको पहले नंबर पे आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। जी बहुत शुक्रिया, आपको भी खैर मुबारक, खैर। जज़ाकिल्लाह। जी सर कैसी ईद गुजरी जी आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की जात का बड़ा करम है जी। प्लीज गर्मी बैठे के बैठे मौसम ना में हाफिज हमने साहब। पूरा एंजॉय किया जी। अच्छा गर्मी गर्मी में हमने पूरा एंजॉय किया ईद को। अच्छा, जी तो हाफिज साहब का मैं थोड़ा सा इंट्रो आपको बताना चाहता हूँ कि इनके बारे में अगर आपने किसी से जानना है। हाफिज साहब टू बी हॉनेस्ट ये नहीं है कि मैं आपके पास बैठा हूँ या मैं आपके साथ हमारे मेरी अच्छी दुआ सलाम है या आप मेरे बड़े भाई हैं, ऐसी कोई बात नहीं। टू बी हॉनेस्ट हो के मैं आपको बात बताता हूँ कि अगर इनके बारे में आपने किसी से इंफॉर्मेशन लेनी है या किसी से पूछना है कि हाफिज साहब कैसी शख्सियत है, ठीक है, तो आप इनके जो मुखालिफ है, जाहिर सी बात है गाँव है, इसमें कितने घर होंगे, अजी ठीक है। बिल्कुल। आप किसी भी बंदे में जाएं, दो तीन पार्टियां तो अमूमन होती अजी हैं। होती हैं, बिल्कुल तो डेफिनेटली होती हैं। मैं इवन के जब ये मैंने ब्लॉग शूट करना था तो मैंने आपके अगेंस्ट जो बंदे थे मैंने उनसे पूछा था कि यार मुझे कोई क्वेश्चन बताएं कि जो मैंने हाफिज साहब से पूछा। उन्होंने कहा यार ऐसा कोई है ही नहीं जी है कि जो हम आपको कहें कि यार हमें उनसे ये एतराज है। लेकिन कुछ बातें और हैं वो ब्लॉग के साथ साथ मैं आपके साथ डिस्कस भी करना चाहता हूँ। उनके मैं चाहता हूँ कि आप हमारी थोड़ी रहनुमाई भी करें और यंगस्टर के साथ में आप उनको थोड़ा गाइड भी करें, क्योंकि हमें एक फ्यूचर में जो होता है ना, हमें टीचर की बहुत ज्यादा जरूरत है। जी क्योंकि जो हमारा टीचर होता है, टीचर कौन होगा? जो लीडर होगा, जी बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है। तो इनकी जो मैं आपको बात बता रहा हूँ कि वो ये है कि जितने भी मैं वो गया हूँ मेरे, उन्होंने मुझे ये कहा कि यार हाफिज साहब के साथ हमें कोई इख्तलाफात नहीं है। हम जब भी उनके पास गए हैं, बेशक हमने उनको वोट दिया है या नहीं दिया, जी कभी उन्होंने हमसे ये बात नहीं की। नंबर दो, उनका जब भी गए हैं उन्होंने हमें इतनी रिस्पेक्ट दी है, उन्होंने हमें अपना छोटा भाई समझा है, हमें अपना बड़ा भाई समझा है। इसके अलावा उन्होंने मतलब कि कभी हमें कोई ऐसा नहीं, कभी वो एक होता है ना कि ऐसे बड़ा समझना कि यार ये कौन है, बड़ी गंदी नजर से देखना है, वो नहीं है। जी जी अब सब क्यों ऐसा क्यों है कि आपकी जो अगेंस्ट जो मुखालिफ पार्टी है वो भी आपकी इन बातों पे तारीफें करते हैं? बहुत शुक्रिया हुमायूं साहब आपका, आपने वक़्त निकाला और सर मुझे ये इस तो आपका मुझे शुक्रिया मुझे कि मुझे इस काबिल समझा। जी सर। देखो, ये अल्लाह का ख़ास करम है कि मैं नहीं समझता कि इस गाँव में कोई भी मेरा मुखालिफ है। देखो, ये मेरा गाँव है। हम्म। इस गाँव की दुआओं से अल्लाह ने मुझे एडवोकेट मैं बना हूँ। माशाल्लाह। कचहरी फरोज़ाला में पंचायत, तो मैं समझता हूँ कि मैं पूरे इलाके की नुमाइंदगी करूँ। पूरा इलाका जो है, ये जो विलेज है, गड़ियाल खुर्द हो गया, सलीमपुर, बूलचक, बड़ी गड़ियाल, फिर आगे जीवन ग्राए हैं, अकबरियां, बागियां, हमीदपुर, गंदोवाल, बैनीकुली, ये मेरे गांव है। हाँ तो मेरी कोशिश होती है कि इन गांव से कोई भी उठ के जाए, तो मेरा कोशिश होती है कि ये मामला जो है ना गांव में बैठ के सेटल हो जाए, ये थाने कचहरी तक मामला ना पहुंचे। और मैं खुलूस नीयत से, नेक नीति से ये करता हूँ। सिर्फ इसमें प्योरली मेरा मकसद होता है अल्लाह की रजा, कि अल्लाह की रजा के लिए करूं। लोग, देखो, लोग तो राजी नहीं होते, जाहिर है ये इसमें नो लोग डाउट। लोग राजी नहीं होते, तो ना किए जा सकते हैं। कोशिश भी करोगे तो कोई ना कोई मामला आड़े आ जाता है। लेकिन जब इसमें अल्लाह की रजा शामिल हो जाती है ना, तो फिर अल्लाह की ज़ात भी आप पे उसी हवाले से, अल्लाह की ज़ात आपको करती है, जैसे कि आप कोई नेक नीति से कोई काम लेके अच्छा। चले हैं, तो अल्लाह की ज़ात आपको रहनुमाई दे देते हैं। अल्लाह की ज़ात उसमें आपकी मुश्किलें जो वो आसान कर देते हैं। चलें हाफिज साहब, ये तो हम भी दुआ करते हैं अल्लाह आपकी मजीद इसी तरह आपको तरक्कियां दे। जी तो आमीन। लेकिन हाफिज साहब मुझे एक छोटी सी बात का पता चला है जी कि जो बड़े दिल के अजीज थे, क्या जी हुआ उनको कोई मफाद नहीं मिला या
کچھ آپ میں خامیاں تھی یا ایسا کہہ لیں کہ اور آپ نے مزے کی بات اس کے باوجود بھی آپ نے کوئی اعتراض بھی نہیں کیا، اس کی کیا ریزن ہے؟ اصل میں سمجھ تو بات گئے ہوں گے آپ جی بالکل بات آپ نے کی ہے وہ آج بھی میرے دل کے اتنے ہی عزیز ہے. اچھا ٹھیک ہے, ان کی رسپیکٹ جو ہے نا وہ میں سیاست جو ہے نا عبادت سمجھ کے کرتا ہوں. میں نے یہ نہیں کیا کہ مفادات کی سیاست کبھی نہیں کی. ووٹ ہوتا ہے ضمیر کا. تو یہ میں نے کبھی نہیں کہا کہ جی میں ادھر چھوڑ کے ادھر چلا گیا, ادھر سے مجھے یہ مفاد مل جائیں گے. یہ ہونا بھی نہیں چاہیے. دیکھو 2018 سے جتنا بھی پی ٹی آئی کا دور, میں پی ٹی آئی ظاہر میں پی ٹی آئی سے بلونگ کرتا ہوں. میں ڈسٹرکٹ شیخوپورہ کا وائس پریزیڈنٹ بھی ہوں. اچھا ماشاءاللہ. تو میں نے کبھی بھی جتنے بھی وہ کوشش کیا ذاتی کوئی کام نہیں لیا. ایم پی ایم این اے سے کوئی ذاتی کام نہیں. عمر آفتاب ڈھلو صاحب میرے بڑے بھائی ہیں. میں نے جو بھی ان کو کہا ہے کہ بھائی یہ کام ہے, انہوں نے کہا کہ جی ہو جائے گا. کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ کوئی کام, یہ دیکھو نا یہ پی ٹی آئی کے دور میں مردانہ پل سے مہتا سجا سے سڑک شروع ہوئی اور یہ گندوال صبح کو لنک کر گئی ہے. ٹھیک ہے, پھر میں نے ایک اور ان سے ڈیمانڈ کی کہ ایک تو یہ جو ہے نا. اچھا یار وہ ایک ٹیکنیکل حافظہ معذرت تھوڑا سا پرابلم آ گئی تھی تو ہماری جو ویڈیو وہ تھوڑی سی پاز ہو گئی, لیکن کوشش کریں گے کہ آپ کی بات کو ہم وہیں سے کنٹینیو کریں گے. ٹھیک ہے, تو بات یہ ہو رہی تھی کہ وہ آپ نے کبھی اپنی ذات کے لیے کبھی مفاد نہیں لیا. ہاں, میں نے اپنی ذات کے لیے کبھی کسی سیاسی جو ہے رہنما ان کو کبھی کام نہیں کہا جی. اچھا ماشاءاللہ. لیکن ایک بات بتائیں حافظ صاحب کہ یہ جو آپ پی ٹی آئی کو فالو کر رہے ہیں جی, یہ کس بنا پہ کر رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھو خان صاحب جو ہے نا جی, جی میں ایک دن سوچ رہا تھا کہ پورا قرآن مجید جو ہے اس کا ہر لفظ بابرکت, ہر لفظ کے معنی ہے. ٹھیک ہے, تو آج سے تقریباً 22-23 سال پہلے جب انہوں نے جو اپنی تقریر میں وہ چوز کی پہلی آیت قرآن مجید کی ایاک نعبد و ایاک نستعین, اور اسی کے اوپر آج بھی اسی کے اوپر, اور الحمدللہ آج وہ قائم ہے. انہوں نے دکھا دیا ہے. اب جس ملک میں جائیں گے جی جی وہاں خان صاحب کی باتیں ہوتی ہیں, اس میں کوئی وہاں شک خان نہیں ہے. صاحب کی باتیں ہوتی میں ہیں. اس بات کو آپ کو تھوڑا سا روکنا چاہتا ہوں, معذرت حافظ صاحب. دنیا جہان کا کوئی نشہ نہیں تھا کہ جو اس کے اوپر بلیم نہیں تھا کیا گیا. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, اور اب بندہ پوچھے کہ اس کو پرووائڈ کون کر رہا ہے, نہیں ایسی بات ہی نہیں ہے. وہ تو صرف جو سیاسی مخالفین تھے وہ ایک الیکشن سٹنٹ بنا رہے تھے, ان کے خلاف ایلیگیشن لگا رہے تھے, اور حقیقت میں ایسی بات ہی نہیں ہے. لیکن وہ دیکھو میں سب سے زیادہ خان صاحب کا قائل ہوا ہوں کہ اسلامک فوبیا. دیکھو میں حفظ بھی میں نے کیا ہے. میں نے جب حفظ کر رہے تھے تو اس وقت بڑے بڑے علماء اکرام کی تقریریں بھی ہم سنتے تھے. لیکن خان صاحب نے جو اسلامک فوبیا کو ڈیفائن کیا ہے وہ بڑے بڑے مفتی اور بڑے بڑے علماء اکرام نہیں کر سکے. ٹھیک ہے, وہ 2-3 ورڈ میں انہوں نے اسلامک فوبیا کو ڈیفائن کر دیا. اور بلیو کریں کہ حافظ صاحب جب سے یہ کام ہوا ہے نا, میں پہلے نیوٹرل ہی سمجھتا تھا کہ یار بس ٹھیک ہے, سب کو نا اپنا مفاد ہی نظر آتا ہے. لیکن میں یہ چیز ہے کہ ایک حدیث ہے کہ جس نے سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑھ کر نہ چاہا وہ اسلام میں نہیں ہے. یار ایٹ لیسٹ ایک بندے نے کچھ کیا تو ہے, اس سے بڑھ کر اور ہمیں کیا چاہیے, کیونکہ ہمارا ایمان ہی نہیں اگر ہم ان چیزوں کے اوپر آتے ہی نہیں ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. لیکن حافظ صاحب اس چیزوں کو کیسے آپ آگے لے کے چلیں گے کہ لوگوں میں ایک شعور آئے, ہونا چاہیے؟ جی مائیوں بھائی, یہ شعور عوام میں آ گیا ہے. اب ہر بچے کو پتا ہے, ہر بچے کو پتا ہے کہ ہمارے ملک میں کون خرابی کر رہا ہے, ہمارا ملک پیچھے کیوں جا رہا ہے. دیکھو ایک ہی دن میں ہم جب برٹش انڈیا پارٹیشن ہوا, ہندوستان بن گیا, پاکستان بن گیا, دونوں کی برتھ ایک ہی دن کی ہے. ٹھیک ہے, اب وہ ہم سے کتنا آگے نکل گئے ہیں, بہت آگے, اور ہم کہاں ہیں, ہم پھر اسی دنیا میں رہ رہے ہیں. وہ ایک دن ان کا مودی وہ جو پرائم منسٹر ہے وہ کہہ رہا تھا کہ آج بھی وہ مانگنے کے علاوہ انہیں کوئی کام ہی نہیں ہے. اور وہ اتنے کہہ رہے ایون کہ یہ بات ہے اگر کوئی بندہ پرسنل لے کہ وہ کہتا ہے کہ بھئی پاکستان کو چھوڑ دو, ہم نے ان کے اوپر بات ہی نہیں کرنی. بالکل, وہ ہمارا ان سے کمپٹیشن نہیں رہا. اب وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے لیول کے نہیں ہیں, وہ بہت آگے نکل گئے. وہ جینوین بات ہے. وہاں رول آف لا ہے, یہاں رول آف لا نہیں ہے.
اور جتنی دیر تک یہ ہو نہیں سکتی حافظ اب یہ کیسے چینج آئے گا؟ کیوں کیا ہو سکتا ہے اب لوگوں کے اب جو 2024 کا یہ الیکشن ہوا ہے میرے نزدیک جو مجھے لگتا ہے باقی ہر الیکشن نہیں کہو آپ یہ کہیں کہ 2024 میں جو سلیکشن ہوئی ہے چلو یہ بھی کر لیں باقی جو پیسہ انویسٹ ہوا ہے ٹائم ویسٹ ہوا ہے لوگوں کو بس ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا تھا کہ بھئی یہ الیکشن ہے ووٹ ڈالنے ہیں. میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں کہ نواز شریف اور یاسمین راشدہ ایک ہی حلقے سے لڑ رہے تھے جی بالکل رات کو 5 بجے تک میں دیکھ رہا ہوں ریزلٹ یاسمین راشدہ جو ہے وہ تقریباً 40,000 کی لیڈ سے ون کر رہی ہیں. نیند آگئی سو گیا ہوں ٹھیک ہے یہ میں نے ایکسپٹ نہیں تھا کیا کہ اتنا ہوگا. میں ایون کہ الیکشن سے پہلے بھی یہی سوچا ہوا تھا کہ یار انہی کی گورنمنٹ ہے میں بھی میکسیمم 25 سے 30 سیٹیں جو ہے نا وہ قاسم کے ابا کو مل سکتی ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی جب وہ 5 بجے تک الیکشن کچھ اور تھا اس کے بعد بریک میں سو گیا ہوں اٹھا ہوں نواز شریف صاحب ون کر چکے ہیں. یہ کیسے اصل میں یہ دیکھیں نا انہوں نے ہر حربہ آزمایا ایون کہ پی ٹی آئی کے جتنے بھی ورکر تھے پی ٹی آئی کے جتنے بھی لیڈران تھے کوئی بیچارے گھر نہیں سوئے نو ماہ گھر نہیں بڑے اپنے گھر نہیں آئے وہ ایسا ہی ہے اپنے بچوں سے دور رہے ایون کہ کمپین نہیں کرنے دی نا ان کو. تو پھر یہ کیا ہوا کہ الیکشن سے ایک دن پہلے یہ کہا کہ جی جو بھی الیکشن ایجنٹ ہوگا اس کو اٹھا لیا جائے گا. لوگ ڈر کے تھریڈ آئے تھے ہاں مجھے بھی کہہ رہے تھے. میں نے کہا یار میں الحمدللہ ایک دن بھی گھر سے باہر نہیں سویا گھر میں ہی سو رہا ہوں اور اب بھی انشاءاللہ الیکشن ڈے پہ پولنگ ایجنٹ بھی بنوں گا. ڈر تھا کوئی دل میں ایسا ہی ہے؟ نہیں ڈر نہیں تھا. وہ خان صاحب نے بتا دیا یا کرنا بدوائی یا کرنا تیرا ڈر نکل گیا ہے. اب دیکھو نا عوام نے خوف کے بہت توڑ دیے نو ڈاؤٹ. اب آپ نے دیکھا ہے اب ان لوگوں کو سبق سیکھ لینا چاہیے کہ عوام نے ان کی مخالفت میں ووٹ دیے خان صاحب کو. وہ کینڈیڈیٹ دیکھو ہمارے سینئر ممبر ہیں لطیف کھوسہ صاحب وہ سوچ سکتے تھے کہ میں خواجہ سعد رفیق کے مقابلے میں الیکشن لڑوں گا اس حلقے میں جس حلقے کی مجھے گلی کا نہیں پتا جس حلقے کی مجھے یوسیز کا نہیں پتا وہاں سے الیکشن لڑ کے اور اتنے مارجن سے اس کو ہرا دیا. یہ خان صاحب کو ووٹ ڈلا ہے. یہ عوام نے یہ خان صاحب کا شعور ہے اور عوام نے شعور دکھایا ہے کہ یہ ہمیں اب شعور آ گیا اب آپ کو پیچھے جانا پڑے گا. تو انشاءاللہ یہ ایک لاوا بن رہا ہے لاوا یہ انشاءاللہ جب پھٹے گا سب کو بہا کے لے جائے گا. نیکسٹ کیا پلاننگ ہے آپ کی؟ نیکسٹ یہی ہماری پلاننگ اب انشاءاللہ یہی ہے کہ ہم پی ٹی آئی کو اس حلقے میں مضبوط کریں. ہمارا 113 ہے شیخو پورہ تو ہماری کوشش ہے کہ خان صاحب بھی کوئی اچھا فیصلہ کرے کوئی کینڈیڈیٹ وہ دیں جو ڈیزرو کرتا ہے. راحت محلہ سے بڑے اختلافات ہیں لوگوں کے بس آپ سے اتنے نہیں ہیں. ہاں وہ بالکل ایک تو بریگیڈ صاحب کا ایج فیکٹر ہے وہ ماشاءاللہ 90 پلس ہے جی. اچھا 90 پلس ہے تو اس ایج میں ویسے ہی بندہ مس فٹ ہو جاتا ہے جی. ان کے پاس گولڈن چانس تھا وہ 2024 میں الیکشن آیا اپنے بیٹے کو ایڈجسٹ کر لیتے ٹھیک ہے. پہلے بھی وہ دیکھو نا دوسری سائڈ پہ ان کے جو اپوننٹ ہے رانا تنویر صاحب وہ کس طرح لوگوں کو ٹائم دیتے ہیں تو یہ تو ملتے ہی نہیں ہے جی. مطلب آپ کے بھی پرسنلی ان کے ساتھ تھوڑے سے اختلافات ہیں آپ کی باتوں سے مجھے فیل ہوا. نہیں پرسنلی نہیں لیے علاقے کی دیکھو نا ہم نے 2018 میں پوری یو سی 1 جو ہے گڑیال کلاں پوری یو سی ون کی ہے انہوں نے ٹھیک ہے. لیکن یو سی کو کیا دیا انہوں نے وہ ان کو بھی پتا ہے. وہ جو ان کے مین سپورٹر تھے جو جن بندوں نے ان کے لیے محنت کی وہ ان کو چھوڑ کے چلے گئے ان کے بیہیویئر کی وجہ سے. 3 سالوں کا آپ کوئی ایسا کمپیئر کرنا چاہتے ہیں کہ نون لیگ کی 30 سالہ گورنمنٹ اور ہماری 3 سالہ گورنمنٹ میں یہ فرق ہے؟ ہاں یہ تو الحمدللہ آپ بھی دیکھتے ہیں کہ یہ جو مہتا سوجا سے لے کر گڑیال کلاں تک ایک روڈ بنا تھا بی آر بی نہر کے ساتھ اچھا ٹھیک ہے ماشاءاللہ اللہ نے موسم ٹھنڈا کر دیا. یہ تو اللہ کا خاص کرم ہے آپ آئے ہیں تو ساتھ موسم بھی اچھا ہو گیا. اچھا یہ نا
चौधरी इकबाल साहब हमारे MNA थे उस वक्त, तो एक ही MLA होता था डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरे में, एक ही। अच्छा। चौधरी इकबाल बसराज साहब थे, अल्लाह ताला उनकी कब्र पर रहमत नाज़िल फरमाए। आमीन आमीन। उन्होंने रोड बनाया था। तो 2018 के बाद उमर आफ्ताब ने जब अपने तरक्याती कामों का आगाज किया तो पहला रोड ये उसने दिया हमें, तकरीबन 7.5 किलोमीटर का। ये देखे मेहता सुजा से लेकर गंदवाल सुबह तक ये कारपेट रोड है। ऐसा ही ये PTI की गवर्नमेंट का है। अच्छा, ये बिल्कुल आपकी बात। दूसरा ये क्यों छोड़ दिया? दूसरा मैं आपको बताने लगा हूँ। ये देखें, ये हमारे गांव को इंटरेस्ट, ये गुजरना मुश्किल था। बिल्कुल। अब हमारे गांव में जब इंटर होते हैं तो ऐसे लगता है कि ये मिसाली गांव बन गया है। सेम लाइक गड़ियाल कलां में भी ऐसे है, सलेमपुर में भी ऐसे है, अकबरियां, बागियां, ये सारे तरक्याती काम करवाए। और एक जो मजे की बात आपको बताऊं कि PTI के दौर में भर्तियां आई पटवारियों के लिए, ठीक है। लो जी, उसमें मेरे एक भतीजे ने अप्लाई किया, वो भी एडवोकेट, एक भांजे ने अप्लाई किया, वो भी, बड़े सारे लोग थे, ठीक है। उनकी को वो कहते थे कि जी, मैंने कहा यार रहने, उन्होंने कहा नहीं जी MP MNA को कोटा मिलेगा तो चलो देखेंगे, हो गया तो ना तो छोड़ देंगे। अच्छा, ठीक है। तो उसमें 100% मेरिट हुआ है, किसी MPA का बंदा नहीं भर्ती हुआ, किसी MNA। वो मेरा एक दोस्त है, उसके 2 रियल ब्रदर उच्चे पिंड से वो स्पीक है, उसके 2 रियल ब्रदर भर्ती हुए हैं पटवार के लिए, कोई सिफारिश नहीं है। क्या बात है, ये होना चाहिए। तो खान साहब ने तो बड़ी कोशिश, देखो उसमें अभी तो वो पटरी पे चढ़ रहे थे, ठीक है, पहला टर्न्योर था, आहिस्ता आहिस्ता एक्सपीरियंस आता है, तो वो मेरिट पे अल्हम्दुलिल्लाह सारे काम हो रहे हैं, मेरिट पे हो रहे थे, इसमें कोई शक नहीं है। और तो ये जो नून लीग है, ये तो आपको पता है कि इनका मेरिट क्या है। ये कोशिश करते हैं, कहते हैं माल बनाओ, खुद भी खाओ और हमें भी खिलाओ। वो खान साहब का डायलॉग था ना कि एक तो ये ज्यादातर है नहीं और ना ये कोशिश भी नहीं करते। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। चलें जी हाफिज साहब, आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा, बिलीव करें, और इंशाल्लाह हमारी दुआएं आपके साथ हैं, और जब तक हमारे अंदर सांस है हम आपके साथ हैं। बहुत शुक्रिया। तो आपसे हम भी रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे लिए दुआ किया करें। आप हमारे बड़े हैं, माशाल्लाह, आपसे मिलके बड़ा अच्छा लगा। हमें एटलीस्ट इतना तो पता चला कि यार हमें कोई एम देने के लिए कोई है, कोई हमें रास्ता दिखाने के लिए है, क्योंकि घर में जो तरबियत होती है वो तो होती है, लेकिन जो लीडर तरबियत करता है ना, इंसान, बंदे को इंसान बना देते हैं। ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही है। देखो मैं ये समझता हूँ कि ये सारे जो गाँव है, सारे गाँव के बच्चे, मेरी कोशिश होती है कि एक तो यहाँ नशा जो है ये खत्म हो जाए। नशा जी, ठीक है। वो 2-3 बंदे इधर थे ड्रग पेडलर, तो मैंने उनसे हलफ लिया। अच्छा, उनसे हलफ लिया, मैंने कहा कि आप हलफ दो, आप ये आइंदा काम नहीं करोगे तो मैं आपके साथ हूँ, अगर पुलिस आपको तंग करे तो मैं आपके साथ हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बंदे, अल्लाह ने उनको इस्तिकामत दी, वाकई उन्होंने छोड़ दिया, तो कोई उनको तंग भी नहीं करता। तो मैं तो कहता हूँ बच्चों को कि ये क्रिकेट का इवेंट रखो, कोई जितनी भी गेम का आपको वैसे बड़ा शौक है बच्चों से। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है, हम खुद भी खेलते रहे, आपके वाला साहब हमें बड़ा चले हाफिज साहब, उन्होंने बड़ा सपोर्ट किया। हम जाते थे वो नंगल शाह ईद के दिन में, जब भी कोई ईद होती थी हम क्रिकेट खेलने सुबह जाते, ईद की नमाज पढ़ी और निकल गए हैं। 2-3 दिन हमारी ये रोटी रोजी यही होती थी कि हमने बस खेलना बस। लेकिन फिर अचानक यूट्यूब कैसे आ गया कि बस अब पॉलिटिशियन में लोगों की रहनुमाई करनी है? बस ये अल्लाह की करम नवाजी होती है। मुझे जिम्मेदारी का बड़ा शौक था, मैं जिम्मेदारी करता, फिर वाला साहब ने कहा कि यार आप एडवोकेट बन जाओ, आप LLB में एडमिशन लो। तो मैंने LLB में एडमिशन लिया। एडमिशन के बाद फिर वो अल्लाह का खास करम हुआ, माशाल्लाह। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है कि बहुत सारे लोग जो है वो मेरे लिए दुआएं करते हैं। जरूरतमंद लोगों को जरूरत होती है कि उनको लीगल फैसिलिटीज मिले। बिल्कुल। तो अल्लाह का शुक्र है कि मेरी कोशिश होती है कि जो मेरे पास आता है वो किसी पार्टी से भी हो, वो मुस्लिम लीग नून का जो मेरे पास आ गया है वो मेरी कोशिश होती है उसका काम करूं। हमारे वो साथी है गांव से, बहुत सारे वो इख्तलाफ करते हैं कि यार आपने मैंने कहा यार इसमें सियासत नहीं इन्वॉल्व होनी चाहिए। ऐसा ही है,
دیکھو وہ اگر سیاسی طور پہ کیا تو اس میں پھر مجھے آخرت کے لیے کوئی فائدہ نہیں ملے گا. وہ دنیا میں تو فائدہ ملے گا لیکن آخرت کیونکہ ہم نے آخرت ہی اپنی بنانی ہے, مومن بندے کے لیے تو یہی جہنم ہی ہے. جی بالکل. چلے حافظ صاحب, موسم لگتا ہے تھوڑا خراب ہو رہا ہے, اور آپ کا بڑا شکریہ, بہت بہت شکریہ. آپ کا بلیو کریں, بس ہمارے جو ویوز ہیں ان کو تھوڑا یہ کہہ دیں کہ تھوڑا بھائی کے چینل کو یار سبسکرائب کرو. اسی طرح ہم لے کے آئے انشاءاللہ, اور لوگوں کی رہنمائی کریں جو ہم سے ہو سکتا ہے. ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں, اور آپ کا ہم دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ نے اپنے بزی وقت میں, کیونکہ یہ ابھی جا رہے تھے بالکل, تو ان کو میں ایک مرتبہ ان کی طرف گیا ہوں, میں جا کے گیا, میں نے کہا بھائی حافظ صاحب میں نے آپ کا انٹرویو کرنا ہے, مجھے آپ ٹائم دیں. انہوں نے کہا مجھے کہ آپ گھر جائیں, میں آ رہا ہوں. میں گھر آ کے بیٹھا ہوں, ود ان میرا خیال ہے کہ 5 منٹ نہیں گزرے ہوں گے, حافظ صاحب آ رہے ہیں, دروازہ لوگ کہہ رہے ہیں آ جائیے آپ انٹرویو کر لیتے ہیں. اصل میں نا لائٹ بڑی بالکل بالکل نارمل, کوئی ایسی بات نہیں ہے. حالانکہ میں پہلے کنفیوز تھا کہ یار مے بی وہ مجھ سے پوچھیں گے کس طرح کے سوال کرنے ہیں, کیا کرنے ہیں, مجھے بتاؤ. ایسا کوئی بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. نہ میں نے کوئی کاپی رکھی ہے, نہ کوئی میرے پاس پیپر ہے. نیوٹرل ہو کے سوال پوچھے الحمدللہ. تو حافظ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. جی بہت شکریہ بہت شکریہ. اصل میں وہ نکلنے لگا تھا, آج گرمی بہت تھی, لائٹ بھی بند رہی, تو بچے بھی تنگ آ گئے تھے کہ چلے ادھر ادھر تو گرمی بہت زیادہ ہے. بہت شکریہ حافظ صاحب. تو ہمایوں صاحب کا جی چینل جو سبسکرائب کریں جی, یہ ماشاءاللہ میں ہمارے لیے بڑی آنر کی بات ہے کہ ہمایوں صاحب نے چینل بنایا, اور اس طرح کے یہ اچھی بات ہے, ہونا چاہیے. فلاحی کام ہونے چاہیے, رفائی کام ہونے چاہیے. تو بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کے. بہت بہت شکریہ حافظ صاحب, تھینک یو سو مچ. تو یہ رہا ہمارا آج کا ولاگ. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور نیکسٹ ویڈیو آنے تک مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.